अलप अरसलान किस्त नंबर 1। एक 1049 ईस्वी ये वो दौर था जब दीन-ए इस्लाम को नए पासबान तुर्कों की शक्ल में मिल चुके थे, जिन्होंने सल्जूक सल्तनत की बुनियाद रखकर अपनी सल्तनत को वसी करना शुरू कर दिया था। गजनवी सल्तनत में पहले जैसी बात नहीं रही थी, जबकि बगदाद में अब्बासी खिलाफत तो थी, लेकिन अब इन तुर्कों के उरूज का आगाज हो चुका था। सल्जूक सल्तनत के सुल्तान तुगरुल बेग अपने भाई चागरी दाऊद बेग और मूसा बेगू के साथ मिलकर रोम के इलाकों को फतह करते जा रहे थे। इन भाइयों की सबसे अच्छी चीज इन भाइयों का आपस में इत्तेहाद और मोहब्बत थी, जिसकी वजह से ये जो भी जमीनें फतह करते गए तो इन्होंने उन इलाकों को आपस में तकसीम करके निगरान मुकर्रर कर दिया। चागरी बेग दाऊद के हिस्से में खुरासान का बालाई हिस्सा आया, जिसका दारुल हुकूमत मरू बना। इन जमीनों का हाकिम चागरी बेग दाऊद को बना दिया गया और इनके लिए मशरिक और शुमाल के इलाके जंगी सरगर्मियों के लिए मखसूस कर दिए गए थे। मूसा बेगू के हिस्से में बोस्त, हरात, जनूबी कहिस्तान और सीस्तान के नवाही इलाके आए। ये मूसा बेगू वो हैं जिनकी नस्ल में सल्जूक के आखिरी बाक़ियात चली। अलाउद्दीन क़ैक़बाद, जिनका किरदार तुर्क ड्रामे अर्तुरुल में दिखाया गया है, आगे जाकर उनकी इस नस्ल ने ये सल्तनत कायम की। तुगरुल बेग को नीशापुर, जबाल, करमान, कहिस्तान, फारस और उस जानिब के तमाम इलाके देकर रे में मरकज बनाकर सल्जूक सल्तनत का सुल्तान तुगरुल बेग तस्लीम कर लिया गया था। इन तुर्कों ने नई सल्तनत तो कायम की, लेकिन अब्बासी खिलाफत से उनकी मोहब्बत और अकीदत इंतहाई वाज़े थी। उन्होंने अब्बासी खिलाफत के खलीफा, जो कि बगदाद में थे, मुसलमानों की मरकजियत की हैसियत से हमेशा तस्लीम भी किया और जब जब अब्बासी खिलाफत पर मुश्किल पड़ी तो लब्बैक कहा और अब्बासी खिलाफत को हमेशा सहारा दिया। रोमी इस नई मुसलमान रियासत से खौफजदा थे। तुगरुल बेग की जानिब से भेजे गए तुर्कों के कबाइली दस्ते इसके सौतेले भाई इब्राहिम इनाल की क़यादत में तेजी से रोमी इलाकों को फतह करते जा रहे थे। जब रोमियों और रियासत अंजार, जो कि मौजूदा जॉर्जिया या गर्जिस्तान कहलाता है, ने देखा कि मुसलमान तुर्क कबाइल को रोकना आसान नहीं, तो आपस में दोनों रियासतों ने इत्तेहाद कर लिया और रियासत रोम और रियासत अंजार ने मिलकर 50,000 की फौज तैयार की और इन तुर्कमान कबाइल के खिलाफ जंग के लिए मैदान में आ गए। खून रेज जंग हुई और रोम और रियासत अंजार के इस इत्तेहाद को शिकस्त हुई और रियासत अंजार का बादशाह शाह अंजार इस जंग में गिरफ्तार हो गया। मुसलमान अब रुकने वाले नहीं थे। ये इतनी तेजी से फतूहात हासिल कर रहे थे कि एक वक्त ऐसा भी आया कि ये कुस्तुनतुनिया के महज 15 दिन की मुसाफत की दूरी तक पहुंच चुके थे। रोम से जब इब्राहिम इनाल फातेह वापस लौटा तो उसके पास बेश बहा माले गनीमत और 1 लाख रोमी फौजी कैदी थे, जिसमें रियासत अंजार का बादशाह भी शामिल था। रोम और रियासत अंजार, जो मौजूदा जॉर्जिया या गर्जिस्तान कहलाता है, ने तुगरुल बेग के पास बेश कीमत हदिये के साथ सुफरा भेजे और दरख्वास्त की कि दोनों रियासतों के दरमियान अमन मुआहदा हो जाए और शाह जॉर्जिया को रिहा कर दिया जाए। सुल्तान तुगरुल ने दोनों रियासतों से मुआहदा कर लिया और शाह जॉर्जिया को बगैर किसी जुजिये के रिहा कर दिया। दोनों रियासतों के दरमियान जंग बंदी हो गई और सल्जूकों की पेशकदमी रुक गई, जिसके जवाब में शहनशाह ने कुस्तुनतुनिया में मुसलमानों को मस्जिद बनाने की इजाज़त दे दी, जहां मुसलमान आज़ादाना अपनी इबादत करते
اور اس خطبے میں تغرل بیگ کا خطبہ پڑھا جانے لگا۔ اس کے سیاسی اثرات آذربائیجان، آرمینیا اور مغربی فرات تک پھیل گئے۔ گرجستان اور ایشیائے کوچک میں ان کی دھاک بیٹھ گئی اور تغرل بیگ کی وقت مزید بڑھ گئی۔ ابراہیم اینال جو کہ تغرل بیگ کا سوتیلا بھائی تھا، ایک بہادر، زیرک اور جری سالار تھا، لیکن ان فتوحات کے بعد وہ یہ سمجھنے لگا تھا کہ یہ سب اس کی تلوار کے مرہون منت ہے۔ اس کی اس غلط فہمی نے اس کو دن بدن سلطان تغرل سے بدظن کرنا شروع کر دیا اور وہ خود کو سلجوق سلطنت کا اصل حقدار یا جانشین سمجھنے لگا تھا۔ اسی دوران تغرل بیگ نے ابراہیم اینال سے مطالبہ کیا کہ وہ شہر ہمزان اور بلد جبل میں موجود قلمقوہی قلعے اس کے حوالے کر دے۔ ابراہیم اینال نے ایسا نہ کیا اور اس وجہ سے وہ اپنے بھائی سے بدظن ہو گیا اور اس نے بجائے اپنے بھائی کی بات سننے کے اس کے وزیر خاص ابو العلی پر الزام لگایا کہ وہ دونوں بھائیوں کے درمیان جھگڑا کروا رہا ہے۔ اس نے وزیر کو گرفتار کیا اور اس کی خوب پٹائی کی اور اس کا ہونٹ کاٹ کر اس کی ایک آنکھ بھی پھوڑ دی۔ تغرل بیگ کو جب اس بات کا پتہ چلا تو وہ شدید غصے میں لشکر لے کر اپنے بھائی کے سامنے پہنچ گیا۔ ابراہیم اینال ارمان قلعے میں پناہ گزین ہو گیا جو انتہائی مضبوط اور محفوظ ترین قلعہ تھا۔ تغرل بیگ 1,00,000 کے بڑے لشکر کے ساتھ وہاں پہنچا تھا۔ 4 دن کی مسلسل جنگ کے بعد تغرل فاتح ہوا۔ ابراہیم اینال نے معافی کی درخواست پر ہتھیار ڈال دیے۔ جب ابراہیم اینال تغرل بیگ کے سامنے آیا تو تغرل بیگ نے اس کو معاف کر دیا، کیونکہ ماضی میں اس سلطنت کی بنیاد رکھنے میں ابراہیم اینال نے بڑی بہادری دکھائی اور اپنی جان پر کھیل کر کئی علاقے فتح کیے تھے۔ تغرل بیگ نے اینال کا بہت اکرام کیا اور جتنا مانگا تھا اس سے زیادہ ابراہیم اینال کو واپس کر دیا۔ اسے اختیار دیا کہ وہ اسے مزید شہر جاگیر میں دے اور اینال وہاں چلا جائے، یا پھر وہ اس کے ساتھ رہنا چاہے تو رہ سکتا ہے۔ ابراہیم اینال نے تغرل بیگ کے ساتھ رہنا پسند کیا۔ ادھر چغری بیگ داؤد اپنے بیٹوں الپ ارسلان، سلیمان یاقوتی اور قارود بیگ کے ہمراہ آس پاس کے غزنی علاقوں کو فتح کر کے علاقے وسیع کرتے جا رہے تھے۔ ان فتوحات میں الپ ارسلان کا کردار انتہائی اہم تھا۔ الپ ارسلان کا اصل نام تو محمد تھا۔ الپ ترکی میں شجاع کو کہتے ہیں اور ارسلان کے معنی شیر کے ہیں۔ محمد الپ ارسلان واقعی اپنے نام کی طرح بہادر شیر دل تھا۔ الپ ارسلان اپنی بہادری کا لوہا کئی مرتبہ منوا چکا تھا، چاہے غزنی سلطنت کے سامنے ہو، چاہے رومیوں کے خلاف۔ دوسری جانب عباسی خلافت دن بدن کمزور ہوتی جا رہی تھی۔ کرامتی یا فاطمی فتنہ دن بدن تیزی سے اپنی جڑیں مضبوط کرتا جا رہا تھا۔ بساسیری جو کبھی بہاؤالدین دیلمی کا غلام ہوا کرتا تھا، بعد میں عباسی خلیفہ قائم با امر اللہ نے اس کو ترکوں کا سردار اعلیٰ بنا دیا تھا، اور پھر بعد میں بڑھتے بڑھتے اس کا اثر و رسوخ اس حد کو پہنچ گیا کہ عراق و خورستان کے ممبروں پر اس کے نام کا خطبہ پڑھا جانے لگا۔ یہ بساسیری مصر میں قائم فاطمی سلطنت کے ساتھ مل کر عباسی خلافت اور سلجوق سلطنت کے خلاف سازشیں کرنے میں لگ گیا تھا۔ اس کا منصوبہ تھا کہ بغداد میں خود عباسی خلافت ختم کر کے براجمان ہوگا، تو دوسری طرف تغرل بیگ کے بھائی ابراہیم اینال کو لالچ دے کر اس کو سلجوق سلطنت کا سلطان بننے کے خواب دکھانے لگا۔ ابراہیم اینال اور بساسیری اب درست وقت کا انتظار کر رہے تھے۔ رومیوں نے وقتی طور پر سلجوقوں سے امن معاہدہ تو کر لیا، لیکن وہ اندر ہی اندر ان سلجوقوں سے نمٹنے کی تیاریاں شروع کر چکے تھے، کیونکہ سلجوقوں کے سامنے اب ان کی طاقت کمزور ہوتی دکھائی دے رہی تھی، تو انہیں ایک ایسے بہادر لیڈر کی ضرورت محسوس ہوئی جو ان سلجوقوں کو لگام دے سکے۔